السلام علیکم ناظرین، آج ہم آپ کو زیارت کرائیں گے زمین کے اندر ایک ولی اللہ کی مزار شریف کی، اور اس مسجد کے اندر تین مزارات ولی اللہ ہیں، تینوں کی ہم آپ کو زیارت کرائیں گے، اور اس ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیے گا تاکہ آپ کو تینوں ولی اللہ کی زیارت کا شرف حاصل ہو، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لازمی کر دیں تاکہ آپ کو اسی معلوماتی ویڈیو بھرک پہنچتی رہیں۔ ناظرین، ابھی ہم کھڑے ہیں بخاری مسجد کھارا در پولیس چوکی پر، اور یہ جو آپ تختی دیکھ رہے ہیں مزار شریف زندہ شاہ ظاہر شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی مزار شریف ہے، یہ مسجد کے اندر صحن میں مزار شریف واقع ہے۔ اور ایک بات بتا دوں کہ اس مسجد کے برابر میں ایک ہوٹل تھا جہاں پر غریبوں کو کھانا کھلایا جاتا تھا، اور کسی کو بشارت ہوئی کہ اس دیوار کے اندر بھی ایک بیوی کی مزار ہے، تو اس ہوٹل کو خالی کروا گیا ہے، وہ توڑوا کے یہاں پر بھی ایک مزار کی جو ہے زیارت بنے گی، آپ کو بتا دوں میں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس مسجد کے اندر ہی حضرت معصوم شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی مزار ہے جو زمین کے اندر ہے، اور آپ کے ساتھ ساتھ حضرت اسماعیل شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی بھی مزار موجود ہے۔ ناظرین، آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ کھارا در کا علاقہ ہے، اور اس علاقے میں پہلے بہت سے غیر مسلم آباد تھے، اور ان کو مسلمان کرنا لازمی تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس خطے میں بہت سے ولی اللہ کو بھیجا۔ یہاں تھوڑے سے فاصلے پہ بہت بڑی ہستی محمد شاہ دولہ سبزواری کی مزار شریف ہے، اور اس مسجد کے سامنے ہی ابراہیم شاہ بخاری رحمۃ اللہ کی مزار ہے، اور تھوڑا سا آگے قادری شاہ بابا کی مزار ہے، اور چھٹن شاہ بابا عبد الکریم ہجوری بابا کی مزار ہے، اور اسی خطے میں ولی شہراز بابا جمن شاہ بابا رحمۃ اللہ کی مزار ہے، وہ دو بھائی بہنیں معصومین ان کی ایک ساتھ ہی قبر میں مزار شریف ہے اسی خطے میں۔ اور آپ کو بتا دوں کہ ابھی ہم جا رہے ہیں نیچے زمین کے اندر، اور معصوم شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت کریں گے، تو ناظرین فاتحہ پڑھ لیں، زیارت کر لیں، اللہ پاک اس ویڈیو کے ذریعے آپ کی دعائیں قبول کرے، جن کی بیٹیوں کے رشتے نہیں آ رہے اللہ پاک ان کو اچھے رشتے عطا کرے، اور جن جو بے روزگار ہیں ان کے اللہ پاک ان کو اللہ پاک روزگار عطا کرے، اور جو بے اولاد ہیں اللہ پاک ان کو اولاد عطا کرے۔ ناظرین، دعائیں کہیں پہ بھی بیٹھ کر کریں ضرور قبول ہوتی ہیں، کیونکہ دعا کبھی رد نہیں ہوتی اور بد دعا کبھی پیچھا نہیں چھوڑتی، اس لیے کسی کا دل بھی نہ دکھائیں تاکہ کوئی آپ کو بد دعا دے، کیونکہ بد دعا اس سانپ کی طرح ہوتی ہے کہ پیچھے پیچھے آتا ہے اور کہیں نہ کہیں ڈس دیتا ہے، تو اس لیے اچھے کام کریں اور دعائیں کیا کریں، اللہ پاک دعائیں آپ کی ضرور قبول کرے گا، کیونکہ وقت ہوتا ہے دعا کی قبولیت کا، ہم دعائیں مانگتے ہیں اور بولتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، ایسی بات نہیں ہے، دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں مگر وقت کے حساب سے۔ تو دعا کر لیں، فاتحہ پڑھ لیں، اللہ پاک ہم سب کے لیے آسانی کرے۔ اور آپ کو بتا دوں کہ یہ مزار شریف بخاری مسجد پولیس چوکی کھارا در کے اندر واقع ہے، آپ دیکھ رہے ہیں یہ اوپر مسجد کا ایریا ہے، اور یہ نیچے مزار شریف ہے، اوپر نماز پڑھنے کے بعد یہاں پر آتے ہیں فاتحہ پڑھتے ہیں، اور بہت ہی خوبصورت مزار ہے یہ، اللہ کے ولیوں کی مزاروں پہ نور ہی نور برستا ہے، اور لوگ یہاں پر آتے ہیں، ان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، مرادیں پوری ہوتی ہیں، ماشاءاللہ۔ یہ بخاری خاندان آپ کو پتہ ہے بہت ہی بڑا خاندان ہے، اور بخاری خاندان میں بہت سارے ولی اللہ ہیں، سید گھرانے کی اولاد ہے یہ، حضرت معصوم شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اس ویڈیو کو اپنے ناظرین اپنے دوستوں کو شیئر کریں، کیونکہ بہت سے لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ اس مسجد کے اندر مزار شریف ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔